अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा मौजू है उसवा हसना। उसवा हसना दरअसल सैयद सुलेमान नदवी का एक मज़मून है। उनने मद्रास में 8 खुतबे दिए थे और उनका ये 5वां खुतबा उसमें से ये हिस्सा लिया गया है, जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आलमगीर शख्सियत है, जामे शख्सियत जो है, यानी कि उनका जो नमूना है तमाम अक़साम के इंसानों के लिए बेहतरीन करार दिया गया और इसको मौजू बनाया गया। और उस सैयद सुलेमान नदवी कौन है? सैयद सुलेमान नदवी शिबली नुमानी के शागिर्द थे और इनका शिबली नुमानी का एक जो शोरा आफाक काम है सीरत रसूल का लिखना। सीरत रसूल की उन्होंने 2 जिल्दें भी लिखी थी तो उनका इंतकाल हो गया, और बाकी जो 4 जिल्दें उनके शागिर्द सैयद सुलेमान नदवी ने मुकम्मल की थी। और इनका एक और बड़ा कारनामा है जो है, इनने सिंध में उर्दू का नक़ूश-ए सुलेमानी किताब लिखी, जिसमें सिंध में उर्दू के आगाज़ के हवाले से अपने नज़रियात पेश किए। और इनकी पैदाइश 1884 में हुई थी और इनकी डेथ जो है उसमें 2 तवारीख़ हैं, एक 1950 और 53 दोनों तवारीख़ आती हैं। तो कराची में इनका इंतकाल हुआ और यही मदफन थे। तो इनका बड़ा एक नाम था और इनको जो है एक 1940 में एजाज़ी डिग्री डॉक्टरेट की भी दी गई थी। तो हम आते हैं अपने मौजू की तरफ। सैयद सुलेमान नदवी ने जो मज़मून लिखा वो उसवा हसना उसका नाम रखा गया, उस खुतबे में से जो हिस्सा लिया गया। पहले तो पता हो उसवा हसना है क्या। उसवा का मतलब होता है नमूना और हसना अच्छा नमूना, यानी कि और हम उसवा हसना को इस्तेमाल करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है, उनके जो आमाल हसना हैं, उनके हम उसवा हसना कहते हैं। तो ये जो मज़मून के मुतल्लिक़ भी हमें बताया गया कि हर जितने आज तक अंबिया आए हैं या नबी आए हैं, उनने जो वाज़ किया, जो उन्होंने तबलीग की, तो यही कहा गया कि जो शारहीन हैं उनकी इत्तबा की जाए, उनकी जो है ज़िंदगी पर अमल किया जाए। लेकिन इस्लाम में जो 2 चीज़ें दी गई, एक तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है, उनकी जो सुन्नत है वो है, और दूसरा कुरान पाक है। यानी कि किताब और सुन्नत दोनों चीज़ें जो हैं इस्लाम में दी गई हैं कि इन दोनों से आप रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। कह लें कि कुरान पाक थ्योरी है और प्रैक्टिकल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हसना है, ज़ात मुबारक है। और इस हवाले से कि जो है हमारे मौजू के मुताबिक अगर हम बात करते हैं, जो हमारा जिसमें हम मुक़य्यद होंगे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी आला और अरफा है, और दुनिया जहां के तमाम बनी नो इंसान जो हैं वो अपनी ज़िंदगी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुताबिक गुजारें तो सुकून और जो है शादमानी ही ज़िंदगी में मुयस्सर आएगी। हर तरह के, अगर आप बाप हैं तो बाप का किरदार आपको नबी की ज़िंदगी से मिलेगा, अगर आप नाना हैं तो नाना का किरदार मिलेगा, अगर आप वालिद हैं और आप बेटी के साथ आपका नाता है तो वो किरदार आपको यहाँ नज़र आएगा, अगर आप रियाया हैं तो वो चीज़ भी आपको नबी की ज़िंदगी से मिल जाती है, अगर आप हाकिम हैं तो हुक्मरानी किस तरह करनी है वो अमल भी आपको नबी की ज़िंदगी से नज़र आ जाएगा, अगर आप महकूम हैं तो नबी की ज़िंदगी को देखिए, अगर आप सालार हैं, सिपा सालार हैं तो नबी को ज़िंदगी को देखिए, और अगर आपने हिजरत की है, अगर आप हिजरत की करनी है, हिजरत के किस तरह की गई तो नबी को ज़िंदगी को देख लीजिए। और हत्ता के दुनिया जहाँ का हर अमल हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में मिल जाता है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद इस दुनिया में एक आफताब की तरह है, जिससे हर कोई हैरा हो सकता है, रोशनी हासिल कर सकता है। आपका वजूद मुबारक उस बादल की तरह है जो हर तरफ बरसता है और सैराब कर देता है। और यही बात उसवा हसना इसीलिए है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल सिर्फ अमल करके दिखाया। लोगों ने, उनके मुहालिफीन जो हैं, उन्होंने कहा बिला शुबा
آپ صادق ہیں, آپ امی ہیں, اور کسی کو اس پہ کوئی شک ہی نہیں تھا. 40 سال آپ اگر تاجر ہیں تو نبی کی زندگی کو دیکھ لیے, اگر کہ کس طرح تجارت کرنی ہے. اگر آپ معلم ہیں تو نبی کی زندگی کو دیکھ لیجئے کہ کس طرح آپ نے جو تعلیم کا شعبہ ہے, تعلیم کا پیشہ ہے, اس کو کس طرح آپ نے چلانا ہے, کس طرح نکھار پیدا ہوگا. اور اگر آپ کے اوپر ظلم ہوتا ہے, زیادتی ہوتی ہے, تو نبی کی زندگی کو دیکھ لیں. اور اگر آپ کے پاس اقتدار آ گیا ہے تو یہ بھی ہر عمل آپ کو نبی کی زندگی سے مل جائے گا. آپ نے جانوروں سے کیسا سلوک کرنا ہے آپ کو اس زندگی سے ملے گا. تو یہ عالمگیریت ہے نبی کی زندگی میں. ہم کیونکہ کھوکھلے لوگ ہیں, باتیں کرتے ہیں, سر کٹنے کٹانے کی بات بکواس ہے بالکل. یہ اس کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے اسلام کے اندر بھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی ایک ناحق کا خون پوری انسانیت کا قتل ہے. تو یہ بھی ہمیں بات نبی کی زندگی سے ملتی ہے. سچائی کا دامن ہم نے پکڑے رکھنا ہے, تھامے رکھنا ہے. نبی نے فرمایا مسلمان میں ہر طرح کے عیب ہو سکتے ہیں, لیکن مسلمان کے اندر ایک عیب کبھی نہیں ہو سکتا, اور وہ کیا ہے کہ مسلمان کبھی جھوٹا نہیں ہو سکتا. سچا انسان ہوتا ہے, سچائی کا دامن اس نے پکڑا ہوتا ہے. حتیٰ کہ آپ کو اگر آپ نے چلنا ہے تو نبی کی زندگی کو دیکھ لیجئے کہ چلتے ہوئے رستوں سے پتھر بھی ہٹانا, یہ بھی سنت مصطفیٰ ہے. باتوں سے نہیں, عمل کی بات ہوتی ہے. آپ نے آپ تجارت ایمانداری کی انتہا کر دی. 40 سال جو آپ نے پہلے زندگی کے گزارے اور اگلے 23 سال وہ نبوت کے اعلان کے بعد کے ہیں, تو آپ کو ایک ایک چیز نبی کی زندگی سے مل سکتی ہے. اگر ہم کوئی غریب ہے, کوئی امیر ہے, کوئی بادشاہ ہے, کوئی فقیر ہے, آپ سب کو ایک ہی زندگی ہے, ایک ہی انسان کی زندگی آپ کو مل سکتی ہے جو آپ کے لیے ایک واقعی اعلیٰ نمونہ ہو, جس سے آپ کو خیر مل سکے, آپ کو رہنمائی مل سکے. اور اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا, اللہ تعالیٰ نے بڑا واضح کہا کہ اگر آپ مجھ سے ناطہ رکھنا چاہتے ہو, میری خوشنودی حاصل کرنا چاہتے ہو, تو میرے محبوب کی اطاعت کرو. عمل کی بات ہے. اور اسوہ حسنہ یعنی کہ سنت مصطفیٰ ہم عام لوگوں کی زندگی اس میں شامل ہے کہ ہمارے پاس آئیڈیل, ایک رول ماڈل ہے, جس میں آج دنیا میں 8.25 ارب انسان بستے ہیں. تو وہ 8.25 ارب انسانوں کے لیے ایک رول ماڈل ہے, ایک آئیڈیل ماڈل ہے, اور وہ اسوہ حسنہ ہے, وہ نبی کی زندگی ہے. کہ آپ کو ہر طرح کا کام جو بھی زندگی میں آپ نے بیویوں سے کیسے ناطہ رکھنا ہے وہ بھی آپ کو ملے گا. آپ کا جو ہے رشتہ داروں کے ساتھ کیا تعلق ہے, آپ کا دشمنوں کے ساتھ کس طرح کا ناطہ ہے, آپ کا عزیز و اقربا کے ساتھ کیا تعلق ہے, آپ کا دوستوں کے ساتھ کس طرح آپ نے چلنا ہے. تو یہ ایک ماڈل ہے ہمارے سامنے کہ ہم نے اپنی زندگی کو گزارنا کس طرح ہے. قاسمی صاحب نے کہا تھا کہ موت سے کس کو مفر ہے مگر انسانوں کو پہلے جینے کا سلیقہ تو سکھایا جائے. تو یہ جینے کا سلیقہ ہمیں نبی کی زندگی سے مل رہا ہے. اور یہ صرف آپ لعنتیں بھیجنے اور نفرت کی آگ پھیلانے کے علاوہ اگر آپ عمل کی طرف آئیں تو مسلمان کے اوپر یہ فرض ہے, اور مسلمان کی حیثیت یہ ہوتی ہے کہ وہ بڑا نرم مزاج اور محبت کرنے والا ہوتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کہ آپ کو دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا. تو ان کے جو مریدین ہیں یا ان کی جو اتباع کرنے والے ہیں وہ سراپا رحمت ہونے چاہیے, نہ کہ نفرت کی آگ پھیلانے والے ہوں. تو یہ مختصر سا ایک تعارف تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے کس طرح رول ماڈل ہے. آپ طالب علم ہیں تو آپ کو ایک طالب علم نے کس طرح زندگی بسر کرنی, یہ بھی نبی کی زندگی سے مل جائے گا. اگر آپ چھوٹے بچے ہیں تو آپ کو چھوٹوں سے بڑوں کی عزت کس طرح کرنی ہے, آپ کو آداب زندگی سکھائے جائیں گے. آپ نے چھوٹوں سے شفقت کس طرح کرنی ہے, یہ بھی آداب آپ کو نبی کی زندگی سے مل جاتے ہیں. حتیٰ کہ
آپ نے کھانا کس طرح کھانا ہے وہ سارے میتھڈز بھی آپ کو یہاں سے مل جاتے ہیں. آپ نے اٹھنا کیسے ہے, بیٹھنے کیسے ہیں, آداب زندگی کیا ہیں, اور تمدن آفری ہیں. نبی پاک نے تو ایک تہذیب بنائی. وہ جو بدو تھے, جو شتر بانو کا گہوارہ تھا, وہاں آ کر ایک روشنی دکھائی اور عورتوں کو بڑی اہمیت دی نبی نے. عورت کے حقوق کی سب سے پہلی آواز بلند جو ہے نبی پاک نے کی, کہ وہ لوگ عورتوں کو بالکل اہمیت نہیں دیتے تھے, ان کو قتل و غارت کرتے تھے. تو نبی نے کہا کہ بھی عورت کا بھی پورا حق ہے, اور ان کو آگے لے کر آئے, ان کو اپنے جو جنگوں کے ساتھ جو ہے ساتھ رکھتے رہے, ان کو باقاعدہ قافلوں کا حصہ بنایا جاتا رہا. تو یہ ساری چیزیں ہمیں اس سے مل سکتی ہیں. تو یہ اسوہ حسنہ کی ایک مختصر سا تعارف تھا کہ ہم اسوہ حسنہ کا مطلب کیا ہے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر ہم ان کے واقعی عاشق ہیں, ان سے محبت کرتے ہیں, ان کے مریدین ہیں, یا ان کے امتی ہیں, تو ہمارے اوپر فرض ہے ہم عمل کریں, نہ کہ ایک دوسرے کے اوپر لانتے بھیجیں. عمل ہی سب سے بڑی دلیل ہوتی ہے محبت کی, اور محبت اور عشق جو ہے عمل مانگتا ہے, نہ کہ نفرتوں کے بیج اور کھوکھلی باتیں مانگتا ہے. بہت شکریہ. والسلام.